वेलकम बैक। आप देख रहे हैं शान ज़हूर और इस वक्त मैं आपकी मुलाकात करवाने वाली हूँ पावर ईगल्स की CEO एंड फाउंडर से, जिनका नाम है बिनिश अबू बकर। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, वेरी गुड। मैंने सुना है कि आपकी जो कंपनी है वो USA बेस्ड है, कंपनी है। जी बिल्कुल। और आप बहुत ख़वातीन को हेल्प आउट करती हैं, बहुत सारे लोगों को हेल्प आउट करती हैं, उनका उनको अपने पैरों पे खड़े होना, अल्हम्दुलिल्लाह, है ना? जी बिल्कुल। और अस्मा ज़िया हमारे साथ मौजूद है, आपकी टीम मेंबर हैं ये। जी बिल्कुल। तो अपनी कंपनी के बारे में हमें कुछ बताएं प्लीज़। ठीक है। अपने बारे में अगर मैं बताऊं तो आई वाज सेल्फ एम्प्लॉयड प्रायर टू जॉइनिंग इस बिज़नेस को स्टार्ट करने से पहले। मैं सेल्फ एम्प्लॉयड थी, अपनी बुटीक रन करती थी दुबई में। तो एक पॉइंट ऐसा आया कि मुझे लगा कि ए लॉट ऑफ मनी जो है वो मेरे बिजनेस में आ भी तो रहा है लेकिन जा भी रहा है, क्योंकि सेल्फ एम्प्लॉयड में यही होता है कि आप बहुत सा पैसा लगा रहे होते हैं, आ भी रहा होता है लेकिन कुछ बच नहीं रहा होता। तो एक पॉइंट आया कि मेरी हेल्थ भी डेट्रिएट हो गई। तो फाइनली मुझे एक ऑफ़र आई कि आप ऑनलाइन बिजनेस ज्वाइन करें। अच्छा। आप सोशल मीडिया का इस्तेमाल करके इन्फ्लुएंस क्रिएट करके ना आप अर्निंग कर सकते हैं। सो पावर ईगल इज़ अ कंपनी, इज़ अ टीम जो एफिलिएट है, हम लोग US बेस्ड कंपनी के साथ एफिलिएटेड हैं जो वेलनेस के ऊपर काम करती है। अच्छा। तो basically the whole idea that I have is that I have to create millionaires in Pakistan. So as today you can see Asma is here, she's one of my testimonials. She's just 22 years old and she's a young millionaire from Pakistan and she's part of Power Eagles. चाहे my main idea, आराम से निकलना बाहर। अब सबको पता चल गया है। बिल्कुल बिल्कुल ऐसी। तो बस मेन आइडिया यही है कि एट द मोमेंट अगर कुछ भी डिजिटल नहीं है तो आप अपना इन्फ्लुएंस क्रिएट नहीं कर सकते या आप अर्निंग नहीं कर सकते। बिजनेस पूरा एक एम्पायर खड़ा किया है और वो एक लोकेशन पे एक जगह है, उसके बारे में लोगों को कैसे पता चले। सो आप कहती हैं कि ऑनलाइन आप अपना जो कैनवस है वो ब्रॉड कर सकती हैं, लोगों को पता चल सकता है कि ये देखो हमारे पास ये कहना चाह रही है। तो अस्मा की क्या कहानी है? अस्मा ने क्या किया ऐसा? 22 साल में लड़कियों के हाथ पीले होते हैं लेकिन अस्मा ने तो माशाल्लाह सब नीला पीला कर दिया। फॉर मी, मैं एक मिडिल क्लास फैमिली से हूँ और आपको पता है मिडिल क्लास फैमिली के लिए अपॉर्चुनिटीज़ कम होती हैं मेरे ख्याल से। मतलब स्ट्रगल बहुत ज़्यादा होती है अपनी फैमिली को। एक फैमिली मेम्बर तो होता है ना जो मिडिल क्लास वाली चेन से बाहर निकालते हैं। तो बेसिकली दैट्स माय स्टोरी। लेकिन आपको पता है अपॉर्चुनिटीज़ की कमी की वजह से स्ट्रगल थोड़ी ज़्यादा होती है। तो पावर ईगल इज़ अ प्लेटफॉर्म जिसने मुझे अपॉर्चुनिटी दी। एक्सपीरियंस नहीं है कोई बात नहीं, वी विल टीच यू। पावर ईगल्स ने मुझे कहा कोई बात नहीं, ग्रेजुएशन नहीं हुई कोई बात नहीं, स्टूडेंट हो साथ साथ स्टडी करो और साथ साथ जो है अपना बिजनेस रन करो। और सब सिखाया, ग्रूमिंग, एक्सपोजर सब पावर ईगल्स ने दिया। फॉर एग्जांपल आसान अल्फाजों में बताओ कि जैसे तुम अपना बताओ ताकि लोगों को समझ आए कि अब जैसे क्या रिक्वायरमेंट है एजुकेशन की, क्या किस तरह तुम इनके पास गई और क्या सीखा तुमने। फॉर एग्जाम्पल अगर आप स्टूडेंट हो आप तो भी कर सकते हो। आप अगर हाउस वाइफ हो, घर में बैठे कुछ भी नहीं है, सोशल मीडिया स्क्रॉल कर रहे हो तो उस टाइम को प्रोडक्टिव बना लो थोड़ा सा। आप ऑनलाइन बिजनेस करो इंस्टेड ऑफ इंस्टाग्राम स्क्रॉलिंग, टिकटॉक स्क्रॉलिंग। आप ये बिजनेस करो ना अपना, 2-3 घंटे दो, 4 घंटे दो, जितना टाइम दोगे उतना ज़्यादा आप अर्न करोगे। अगर आप कोई जॉब या बिजनेस कर रहे हो तो आप इसको सेकंड थर्ड सोर्स ऑफ इनकम बना सकते हो। अगर आप स्टूडेंट हो तो आप पार्ट टाइम में कर सकते हो, आप फुल टाइम में कर सकते हो, इट्स टोटली अप टू यू। तो आप एक पार्ट टाइम में भी अच्छी इनकम अर्न कर लेते हो। और इमेजिन अगर आप फुल टाइम कर रहे हो तो आप किस लेवल पे जाके अर्न करोगे। अगर मैं पार्ट टाइम, क्योंकि मैं स्टूडेंट थी ना, 2 साल मेरी ग्रेजुएशन में लगे जब मैं इस टाइम पीरियड में थी, तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं अगर पार्ट टाइम में करके मल्टी मिलियनियर बन सकती हूँ तो फुल टाइम में कितना तो करके कैसे बनी यही तो कहानी मुझे सुनाओ ना। ऑनलाइन पहले बिनिश बाजी से मेरा कांटेक्ट हुआ, उन्होंने मुझे सारा गाइड किया, उन्होंने ही मुझे सिखाया, इसी रास्ते पे लगाया और मैं सीखती गई इनसे। और मतलब क्या आप कैसे टीच कर रहे हो? बेसिकली हमारा ना डेली बेसिस पे हमारे जूम सेशंस होते हैं। अच्छा। हम डिफरेंट कैटेगरीज टीच करते हैं। इंस्टाग्राम मोनेटाइज कैसे करना है, यूट्यूब मोनेटाइज कैसे करना है, आप टिकटॉक को मोनेटाइज कैसे करना है। टेक्निकली सारी आप नॉलेज दे रहे होते हैं जो आम बच्चों को नहीं पता होता या आम लोगों को नहीं पता होता। बिल्कुल। तो वो आप टेक्निकली उनको अवेयरनेस
دیتے ہیں ایسے کرو ایسے کرو ایسے کرو, اور پھر بزنس وغیرہ کی سوچ ان کی اپنی ہے کہ ہم یہ کر رہے ہیں, ہم وہاں سے لے کر یہ بیچ رہے ہیں, آپ بتاتی ہیں کہ ایسے کرو ایسے. بالکل, دیکھیں ہمارے اپنے پروڈکٹس بھی ہیں. ہمارے آپ کے پاس 2 کیٹیگریز ہیں, آپ کے بہت سارے انکم سٹریمز ہیں. لائک آپ اس کے تھرو پیڈ ٹریولز بھی اچیو کر سکتے ہیں, جیسے اسما میرے ساتھ بتایا جا رہی ہے, شی از آلریڈی کوالیفائڈ فار دی انٹرنیشنل ٹرپ. تو اس کے اندر بہت ساری اسٹریمز آف انکم ہیں. آپ پروڈکٹ کے اوپر کام کرنا چاہتے ہو, آپ کی مرضی ہے. آپ اگر ویلتھ کے اوپر کام کرنا چاہتے ہو, آپ پراپر کوچ بننا چاہتے ہو, بزنس کوچ, وہ بھی کیٹیگری آپ کی ارننگ اسٹریم ہے. پھر آپ کی پیسو انکم آ جاتی ہے. وہ ہماری یونیورسٹیز میں پیسو انکم بتائی نہیں جاتی. لائک ہمارے وہی ایک میٹرکس کو ہم فالو کر رہے ہیں نا. اینسسٹرز کیا کرتے تھے, دے یوزڈ ٹو گو اینڈ ہنٹ, اور اس کے بعد جو ہے اسی سائیکل کو آج جاب میں ہم لوگ ریپیٹ کر رہے ہیں. صبح سے لے کے 9 to 5 کریں, واپس اس کو دوبارہ ریپیٹ کریں, اور آگے جنریشنز بھی وہی چیز کریں. اسکولس کے اندر پیسو انکم کے اوپر اتنی ساری بات نہیں کی جاتی. پیسو انکم کیا ہوتی ہے؟ فار ایگزامپل کوئی بھی بڑی سی ایک کمپنی جو بلڈ ہوتی ہے, تو فار ایگزامپل جو اس کا آپ سمجھیں کہ آپ فار ایگزامپل یو آر دا برانڈ ایمبیسڈر, ٹھیک ہے. ایک پوائنٹ آتا ہے کہ وین یو آر ناٹ ایکٹیولی ورکنگ, آپ ایکٹیولی کام نہیں کریں, لیکن آپ کی پوری آرگنائزیشن آپ کے لیے انکم جنریٹ کر رہی ہے. بالکل بالکل. تو وہ ہر سول انڈیویجول کے لیے ہم اس کو سیٹ کروا کے دیتے ہیں. اچھا اچھا. سو آپ زیادہ تر میڈیکل بیسڈ چیزیں ہیں جس سے ہیلتھ اینڈ ویلنس ہے. بالکل ہیلتھ اینڈ ویلنس. بالکل. پاور ایگل جو ہے اس میں بالکل. اچھا, آپ کو اگر میں آپ سے سوال کروں یہ کہ 6 ڈیجٹس میں کمانے کے لیے کتنا ٹائم لگے گا؟ اٹ ڈیپینڈز آن اللہ سبحانہ تعالیٰ اینڈ یور ایفرٹس. آپ کے ایفرٹ, ہم دیکھیں ہم آپ کو پلیٹ فارم دے دیں گے, آپ کو پلیٹ فارم مل جائے گا. ان دی اینڈ آف دا ڈے آپ کتنا کام کرتے ہیں, کتنی زیادہ ٹریننگس کو لے کر آپ اپنا ایفرٹ لگاتے ہیں, رزلٹ آپ کے سامنے. اف آئی وڈ سے لوکنگ ایٹ ہر جرنی, شی واز ایبل ٹو بیکم اے 6 figure earner in just 2 months. ٹھیک ہے, مطلب پرسن ٹو پرسن ڈفرنٹ جرنیز ہوتی ہیں. سو آئی ہیو پیپل جنہوں نے 6 مہینے میں اچیو کیا ہے, دیر آر پیپل جنہوں نے سال میں اچیو کیا ہے. بالکل, کچھ لوگ ٹائم لیتے ہیں سیکھنے میں, وہ والی چیز. ایبسلیوٹلی, کوئک لرنرز بھی ہوتے ہیں. آپ کی ٹیم میں کون کون شامل ہے؟ میری ٹیم میں ڈاکٹرز بھی ہیں, میری ٹیم میں ہاؤس وائفس بھی ہیں, میری ٹیم کے اندر جرنلسٹ بھی ہیں, میری ٹیم کے اندر الحمدللہ دیر آر سو مینی ماڈلز ایز ویل ہو آر پارٹ آف مائی ٹیم. سو ڈفرنٹ بیک گراؤنڈ سے, اور ڈفرنٹ, اس وقت 30 کنٹریز کے اندر ہم جو ہیں اپنا ٹیم رن کر رہے ہیں, اپنی کمپنی کو رن کر رہے ہیں, اور انشاءاللہ آئی ایم وشنگ ٹو ٹیک اٹ مور براڈر. مین آئیڈیا ہے آئی وانٹ ٹو کریٹ مور اینڈ مور ملینئرز ان پاکستان. تو اگر کوئی آپ سے کانٹیکٹ کرنا چاہے تو وہ کیا کرے؟ آپ میرے انسٹاگرام پہ فالو کر سکتے ہیں بینش ابو بکر کے نام سے, یوٹیوب پہ بھی بینش ابو بکر کے نام سے آپ کر سکتے ہیں. آپ کو فون میں نے یہاں پہ پرووائڈ کیا, اس سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. جی جی بالکل, تو دے کین کانٹیکٹ می تھرو دیٹ. اچھا جی, سو اس طرح ہے. اور اگر آپ نے کہا کہ ڈپینڈ کرتا ہے آپ کتنے ایفیشینٹ ہیں کام میں, کتنی جلدی پک ہے آپ کی, اس حساب سے. تو کیا آپ کے پاس زوم کی کلاسز لیتے ہیں, یہ اس طرح ہوگا کہ الگ الگ آپ شیڈیولنگ دیں گی جو بھی آپ کو مطلب اپنے ساتھ؟ دیکھا ہماری ڈیلی کلاس, بالکل ڈیلی کلاسز ہوتی ہیں. ساتھ ابھی ریسنٹلی ہم ٹی وی کے اوپر پورا, میں نے لاہور کے اوپر سکسیس ڈے کیا ہے. تقریباً ہمارے ٹیم کے ود ان پاکستان 500+ لوگ تھے. کل میرا ایونٹ تھا موون پک میں, دیر ور مور دین 120 ممبرز اوور دی میٹنگ. تو یعنی کہ وی آر الحمدللہ گروئنگ. اور باقی یہ ہے کہ بالکل ٹریننگ سپورٹ سسٹم تو ہمارا پرومس ہے. ونس somebody joins in we are going to support. ہم ہر طرح کی, لائک فار ایگزامپل جیسے میں نے آپ کو کہا نا کہ ہر ٹاپک کے اوپر, ہر طریقے, ایون پرسنالٹی ڈیولپمنٹ کے اوپر, ایون کمیونٹی, اگر کسی کو بات کرنی نہیں آتی, بیکاز بہت ساری ہاؤس وائف ڈرتی ہیں کہ یار میں کانفیڈنٹ نہیں ہوں, میرے پاس ایجوکیشن نہیں ہے, تو میں تو کچھ نہیں کر سکتی. تو آپ نے ایسا نہیں سوچنا, آپ نے کہنا ہے کہ نہیں, بس آئی وانٹ ٹو گیو مائی سیلف اے چانس. اوکے اوکے. تو یہ پاور ایگل صرف خواتین کے لیے یا بہت سارے میل ممبرز؟ ہاں, کیونکہ بہت سارے لڑکے بھی ایسے ہیں جن کو کچھ بھی نہیں سمجھ آتا, تو ان کی اماؤں نے اور باقی سب نے, تو ٹیچرز نے نہیں سمجھایا, تب سب کے لیے پاور ایگل ہے. تھینک یو سو مچ اینڈ بیسٹ آف لک فار یور کمپنی. تھینک یو اسما جی. تو یہ تھا آج کا شو. امید ہے آپ نے آج کچھ نہ کچھ سیکھا ہوگا. لیجنڈز ہمارے شو پہ آ رہے ہیں, اور آپ کی من پسند ستارے بھی آتے رہیں گے. مکس اینڈ میچ آپ شان سحور میں دیکھیں گے. جو آپ چاہتے ہیں پلیز آپ ہمیں لکھ کے بھی بھیجیے, جن سے آپ ملنا چاہتے ہیں, ہم ضرور ان کو اپنے شو میں دعوت دیں گے. تو شب بخیر. کتنا عجیب لگ رہا ہے کہنا گڈ مارننگ کے بجائے. شب بخیر. کل انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.